الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق على رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ورسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه أو كما قال عليه الصلاة والسلام اسٹیج پر تشریف فرما حضرات علماء کرام اور میرے محترم بزرگوں اور دوستوں عزیز بچوں اور بچیوں اور پردہ نشین خواتین میری ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کا ہم پر بہت بڑا کرم اور احسان ہوا کہ اس نے ہم کو آج ایک بابرکت مجلس میں بیٹھنے کی توفیق عطا کی یہ مجلس یوں ہی برکت والی تو ہے ہی اس کی برکت میں مزید اضافہ ایسے ہو جاتا ہے کہ اس مجلس کے اندر 10 معصوم بچوں اور بچیوں نے قرآن پاک کی تکمیل فرما کر اپنا آخری سبق سنایا قرآن پاک کی تکمیل پر دعائیں قبول ہوتی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم رہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ
جب قرآن پاک کی تلاوت فرماتے اور جب قرآن پاک مکمل ہوتا تو تمام گھر والوں کو بلاتے اور بٹھا کے پھر دعا فرماتے اور یوں فرماتے میرے آقا حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا ہے کہ ختم قرآن کے اوپر دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو اس مجلس کا کیا کہنا, جہاں ایک قرآن پاک مکمل ہوتا ہے وہاں بھی دعائیں قبول ہوتی ہے. یہاں تو سات بچیوں اور تین بچوں نے, کل دس بچے اور بچیوں نے قرآن پاک مکمل کیا. اور دوستو بزرگو, سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابی ہے, فرماتے ہیں کہ جب قرآن پاک کی تلاوت کی جاتی ہے تو فرشتے دعائے رحمت کرتے ہیں, اور خصوصاً جب قرآن پاک مکمل ہوتا ہے تو اس وقت فرشتے دعا کرتے ہیں. اسی لیے عبداللہ ابن مبارک رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں, فرشتے اس بات کو پسند فرماتے ہیں کہ گرمی کے موسم میں صبح کے وقت قرآن پاک مکمل کیا جائے, اور سردی کے موسم میں رات کے شروع حصے میں قرآن پاک مکمل کیا جائے, تاکہ فرشتوں کو گرمی کے لمبے دن میں دعائے رحمت کرنے کا موقع ملے اور سردی میں لمبی رات میں دعائے رحمت کرنے کا موقع ملے. اتنی بابرکت کتاب آپ کے اس گاؤں کے اندر آپ ہی کے بچے اور بچیوں نے اس پورے قرآن پاک کو الف لام میم سے شروع کیا اور من الجنت والناس تک مکمل پڑھ لیا. اور قرآن کی فضیلت آپ دیکھیے, حدیث میں آتا ہے, اس حدیث کے راوی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پہ ارشاد فرمایا کہ اس زمین اور آسمان بننے سے 1000 سال پہلے, ابھی زمین بھی نہیں بنی آسمان بھی نہیں بنا, اس سے 1000 سال پہلے اللہ رب العزت نے قرآن پاک کی 2 سورتوں کی تلاوت فرمائی. جب زمین و آسمان نہیں بنے تھے تو انسان اور جنات بھی نہیں تھے, صرف فرشتے موجود تھے, اور تلاوت کون کر رہا ہے؟ اللہ رب العزت خود ان 2 سورتوں کی تلاوت فرما رہے ہیں. پہلی سورت سورہ یاسین, جس کو آپ سب جانتے ہیں, اور ہم تو اتنا جانتے ہیں کہ کسی کے موت کا وقت ہوتا ہے تو سورہ یاسین اس کو سنا دی جائے. حالانکہ آپ اس کی فضیلت دیکھیے, جو صبح کو سورہ یاسین فجر کی نماز کے بعد یا اس سے پہلے پڑھ لیتا ہے, اللہ رب العزت تمام دن کے اس کے کاموں کو بنا دیتے ہیں. اور رات کے وقت اگر کوئی سورہ یاسین کی تلاوت کر کے سوتا ہے, اللہ رب العزت اس کے تمام گناہوں کو معاف فرما دیتے ہیں. سورہ یاسین قرآن پاک کا دل ہے. ایک روایت میں آتا ہے, جو سورہ یاسین کی تلاوت کرتا ہے اس کو 10 قرآن پاک پڑھنے کے برابر ثواب ملتا ہے. تو اللہ رب العزت نے 2 سورتوں کی تلاوت کی, ایک تو سورہ یاسین اور دوسری سورہ طہٰ جو 16واں پارہ ہے, اس کے آدھے کے بعد 10ویں رکوع سے شروع ہوتی ہے اور 16واں پارہ مکمل ہوتا ہے تو سورت بھی مکمل ہو جاتی ہے. ان 2 سورتوں کی جب اللہ رب العزت نے تلاوت فرمائی تو فرشتوں نے اس تلاوت کو سنا, اور تو کوئی مخلوق تھی نہیں, فرشتے تھے, تو فرشتوں نے اس تلاوت کو سنا, اور مبارک بادی کے 3 جملے
فرشتوں کی زبان پر آئے. پہلا جملہ طوبی لامت ينزل هذا عليها. پہلا جملہ یہ تھا کہ قابل مبارک باد ہے وہ امت, اس امت کو ہم یہ خوشخبری سنانا چاہتے ہیں جس امت کے اوپر یہ دونوں صورتیں نازل ہوئیں. پہلا جملہ. دوسرا جملہ انہوں نے یوں فرمایا طوبی لاجواف تحمل هذا, کہ وہ سینے قابل مبارک باد ہیں, ہم ان سینوں کو مبارک باد پیش کرتے ہیں جن سینوں کے اندر ان صورتوں کو محفوظ کر لیا جائے, حفظ کر لیا جائے, اس کو یاد کر لیا جائے. پھر فرمایا طوبی لألسنة تتکلم هذا, اور ہم مبارک باد دیتے ہیں, ہم خوشخبری سناتے ہیں ان کو جن کی زبانوں سے ان صورتوں کی تلاوت ہو. آپ ہی کے بستی کے یہ بچے اور بچیاں, یہ تمام ان کو فرشتے مبارک باد دے چکے ہیں جس وقت زمین و آسمان نہیں بنے تھے اس سے 1000 سال پہلے مبارک باد دے چکے ہیں کہ یہ قابل مبارک باد ہیں جن پہ نازل ہوگا, جو اپنے سینوں میں محفوظ کریں گے اور جن کی زبانوں پہ یہ آ جائے. تو میرے محترم بزرگوں اور دوستو, جو بچوں اور بچیوں نے, تقریباً 36 بچے اور بچیوں نے پروگرام پیش کیا, میں نے معلوم کیا یہاں پر 40 گھر ہیں, 40 گھروں میں سے 80 بچے تقریباً پڑھتے ہیں, 80 میں سے 36 بچے اور بچیوں نے اپنا پروگرام پیش کیا. یہ آپ کے لیے, آپ لوگ قابل مبارک باد ہیں کہ آپ کی اور ان ماؤں کی کوکھ میں پلنے والی یہ معصوم بچے اور بچیاں اپنے قرآن اپنی زبان سے ادا کرتی ہیں, نبی کی سنتیں بتلاتی ہیں, کھانا کھانے کا سنت طریقہ بتلاتے ہیں, پانی پینے کا سنت طریقہ بتلاتے ہیں. آپ لوگ قابل مبارک باد, یہ بچے بھی قابل مبارک باد ہیں, اور اس کے استاد محترم جس نے ایک ایک حرف پہ محنت کر کے ان کو تیار کیا. 1000 سال نرگس اپنی بے نوری پہ روتی ہے, بڑی مدت سے ہوتا ہے چمن میں دیداور پیدا, بہت محنت کرنے کے بعد ہوتا ہے. ہم میں سے کسی کی عمر 50 ہے 40 ہے 60 ہے, لیکن اس مائک پہ آ کے بولنا بہت مشکل ہوتا ہے. آپ کو یہ کہا جائے کہ بھی اور کچھ نہیں ہے, صرف وتر کے اندر دعائے قنوت ہے, اس کو ذرا آپ مائک پہ آ کے سنا دیں, اس کو اگرچہ اچھی یاد ہوتی ہے لیکن نام بولا جائے گا اس سے پہلے اٹھے گا, اس سے پہلے اس سردی کے اندر اس کو پسینہ آ جائے گا. میں آپ کو اس ملک کے ہندوستان کا ایک واقعہ سناتا ہوں. ایک پہلوان گزرے ہیں جن کو مسٹر گاما کہتے تھے, بڑے زبردست پہلوان تھے. تو وہ ہمیشہ ان کے علماء سے ان کے تعلقات تھے تو مزاحیہ طور پہ کہا کرتے تھے کہ یہ تمہاری کیا پہلوانی ہے, پہلوانی تو یہ ہے کہ اکھاڑے میں آؤ, کشتی لڑو, پنجا لڑاؤ, باقی آپ کا یہ کوئی کمال نہیں, تو بالکل آسان ہے. ایسے مجمع لگا ہوا تھا اور عالم صاحب اناؤنسری کر رہے تھے, اور انہوں نے کہا بھئی آج ہماری خوش قسمتی ہے, ہماری مجلس میں مسٹر گاما صاحب بہت مانے ہوئے پہلوان ہیں, میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ 2 منٹ کے لیے یہاں آئیں اور اپنے وچار ویکت کریں. اب جب ان کا نام بولا, اتنے بڑے پہلوان, وہیں سے تھر تھر کانپنے لگ گئے, اور جب آ کے مائک کے سامنے کھڑے ہوئے اور کھڑے ہونے کے بعد بولے تو زبان کچھ کھل نہیں رہی, زبان ہڑکڑا گئی ہے. اور پھر انہوں نے صرف اتنا کہا کہ بھئی ہیلتھ اچھی بنانے کے لیے, تندرستی اچھی بنانے کے لیے ایسے بھی کرنا چاہیے, ایسے بھی کرنا چاہیے. پھر فوراً بیٹھ اور کہا مولوی صاحب معاف کرنا, یہ کام تو بڑا مشکل ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کے یہ معصوم بچے اور بچیاں جنہوں نے مائک کے آ کر
اپنی معافی ضمیر کو ادا کیا، آپ سب کامیاب اور آپ کے بچے اور بچیاں بھی کامیاب۔ میں نے قرآن پاک کی سورہ تحریم جو 28ویں پارے کے اندر ہے، خطبے کے بعد میں نے اس کو تلاوت کی۔ اس پوری آیت کے اندر اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں اور اپنا رشتہ یاد دلا کے فرماتے ہیں، کیسے؟ اپن ایک اپنا بیٹا ہے جس کا نام عبد الرحمن ہے، اپن کہتے ہیں عبد الرحمن وہ اس گاؤں سے بکرے خرید کے لانا ہے، اور وہی عبد الرحمن کو آپ یوں کہیں گے بیٹے آپ کو وہاں سے جا کے بکرے لا کر خرید کے لانا ہے، بات تو وہی کہی ہے، لیکن جو دوسرے مرتبہ آپ نے لفظ بیٹا کہہ کے اپنا رشتہ یاد دلایا ہے اور اس رشتے میں بڑی محبت ہے، وہ فوراً نوجوان تیار ہو جاتا ہے، میرے باپ نے مجھے یہ بات کہی ہے۔ اللہ رب العزت یہاں اپنا رشتہ یاد دلا رہا ہے، اور رشتہ یاد دلا کے پھر بات کہہ رہا ہے۔ اللہ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے ایمان والو، اے مومنوں، جو اللہ کو اللہ مانتے ہو اور کالی کملی والے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی مانتے ہو، اے ایمان والو، تم خود بھی آگ جہنم کی آگ سے بچو، دوزخ کی آگ سے بچو، وہ اہلیکم نارا، اور تم اپنے بیوی بچوں کو بھی، اہل و عیال کو بھی دوزخ کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں فرما رہے ہیں، اور اس جہنم کی آگ جو ہے، آگے یوں بتایا کہ اس جہنم کی آگ جو ہے اس کا ایندھن کوئی لکڑی نہیں ہوگی، وقودھا الناس والحجارہ، اس کی جو لکڑی ہوگی اس آگ کو جلایا جائے گا، اس کے جلانے کے لیے انسان اور پتھر ہوں گے۔ اور کیسی جہنم کی آگ؟ ہمارا ایمان ہے مرنے کے بعد دوبارہ زندہ کیا جائے گا، اور جو کچھ کر رہے ہیں اس کا اللہ کے وہاں حساب دینا پڑے گا، یہ ہمارا ایمان ہے۔ وہ جہنم کی آگ جس کو 3000 سال تک جلایا گیا اور اس وقت تو بالکل سرخ اور کالی ہے۔ میرے آقا نے فرمایا یہ جو جہنم کی آگ ہے، یہ دنیا میں جو آگ بھیجی ہے اس کا ایک حصہ ہے، وہ اس سے 69 گنا بڑا ہوا حصہ، ایسی تپش ہے کہ اگر جہنم کی آگ کو ایک سوئی کے ناکے کے برابر کھول دیا جائے تو اس کی تپش سے، اس کی جلن سے تمام دنیا جل کے راکھ ہو جائے۔ جب ہم اس دنیا کی آگ کے اندر اپنی انگلی نہیں رکھ سکتے، اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا کوئی بچہ یا ہماری بچی، ہماری بیوی، ہمارا رشتہ دار کوئی آگ میں جائے، قرآن اعلان کرتا ہے۔ قرآن کیا ہے؟ اللہ کا کلام ہے، اللہ کے سینے سے نکلی ہوئی بات ہے، جبرائیل کے سینے میں آئی ہے، اور آمنہ کے در یتیم، مکہ کے چاند اور مدینہ کے تارے حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے سینے میں آیا ہے، اور فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارہ، جس کی جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا، اور پھر اس کے اوپر جو اللہ نے علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، قرآن کہتا ہے اس کے اوپر جو فرشتے اللہ نے مقرر کر رکھے ہیں بڑے سخت ہیں، بڑے زبردست ہیں، وہ کسی کی بات کو ماننے والے نہیں ہیں۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ دوستو، یہ کوئی قصہ کہانی نہیں، اللہ کا قرآن ہے، اور ہمارا ایمان ہے کہ مر کے قبر میں جانا ہے اور ان سب چیزوں سے واسطہ پڑنا ہے، اور وہ فرشتے لا یعصون اللہ ما امرهم ویفعلون ما یؤمرون، جو ان کو حکم دے دیا گیا ہے اس حکم میں کوئی نافرمانی نہیں کریں گے، جیسا کہا ہے ویسا کر کے رہیں۔ تو اب اس جہنم کی آگ سے بچنے کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟
ہم اور ہمارے اہل و عیال اس سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ اس کا یہی طریقہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں اللہ کے حکموں کو پورا کریں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو معلوم کر کے اس کے اوپر عمل کریں۔ یہ جہنم کی آگ سے بچنے کا یہی طریقہ ہے، اور اس کے لیے سب سے بہترین طریقہ یہ ہے کہ اس عمر کے اندر جب ان کی عمر بالکل معصوم ہوتے ہیں، گناہ کرنا تو بہت دور کی بات ہے، یہ تو وہ بچے ہیں جن کے حاشیہ دماغ میں گناہوں کا تصور بھی نہیں آتا، گناہ کرنے کا خیال بھی نہیں آتا ہے۔ اس عمر میں یہ بچے قرآن پاک پڑھیں گے، اللہ کے حکموں کو جانیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو جانیں گے، یہ بچے اس پہ عمل کریں گے، ان کی زندگی بھی بنے گی، یہ بھی جہنم کی آگ سے بچیں گے اور اس کی برکت سے ان کے ماں باپ کو بھی بچایا جائے گا۔ امام رازی رحمت اللہ علیہ نے ایک واقعے کو رقم تراز کرتے ہیں، لکھتے ہیں، تفسیر ابن کثیر بحوالہ راہ نجات میں واقعہ لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام، ان کو اللہ نے یہ معجزہ دیا تھا کہ وہ کسی قبر کے پاس سے گزرتے تو اللہ تعالیٰ قبر والے کے احوال ان کو معلوم کروا دیتا تھا کہ بھئی قبر والے کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ تو ان کا گزر ایک قبر کے اوپر سے ہوا، دیکھا کہ اس قبر والے کو عذاب ہو رہا ہے، وہ جہنم کی آگ اسے جلا رہی ہے، وہاں کے سانپ اور بچھو اس کو ڈس رہے ہیں اور وہ چلا رہا ہے۔ عیسیٰ علیہ السلام کا گزر ہو گیا، اور اس کے بعد میں کچھ دنوں کے بعد ہی وہاں سے جب گزر ہوا تو کیا دیکھتے ہیں، وہی قبر والا جنت میں پہنچ گیا ہے، وہاں کی ہوائیں، وہاں کی خوشبوئیں اور وہاں کے عیش و آرام اس کو ملے ہوئے ہیں۔ عیسیٰ علیہ السلام نے سوچا کہ بھئی جب تک ہماری زندگی ہے تب تک تو ہم نیک کام کر سکتے ہیں، لیکن جیسے ہی سانس کا ڈورا نکل جائے گا ایک مرتبہ سبحان اللہ کہنے کے ہم محتاج ہو جائیں گے۔ پوچھا الہ العالمین، یہ کیا ماجرا ہے؟ چند دن پہلے اسی قبر میں رہنے والے کو عذاب ہو رہا تھا اور آج یہ جنت کے باغات میں گھوم رہا ہے، ٹہل رہا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے اوپر اللہ رب العزت نے وہی نازل فرمائی، توجہ کرنا میرے دوستوں اور میری ماں اور بہنوں، اللہ تعالیٰ نے وہی نازل فرمائی، اے عیسیٰ، اس قبر میں رہنے والا اپنی زندگی میں گناہ کرتا تھا، میرے حکموں کو توڑتا تھا، غلط دیکھتا تھا، غلط سوچتا تھا، زبان سے غلط بولتا تھا، جھوٹ، دغلی، غیبت، دغا، دھوکا، یہ سب کچھ گناہ کرتا تھا، اور اس گناہ کی وجہ سے یہ دوزخ کی آگ میں جل رہا تھا، لیکن جب اس کا انتقال ہوا، جب اس کی موت آئی، اس وقت اس کی بیوی حاملہ تھی، اس کو بچہ ہونے والا تھا۔ اس کے انتقال کے بعد اس کی بیوی کے بچہ ہوا، اور وہ بچہ جب جوان ہوا، کچھ بڑا ہوا، بولنے کے قابل ہوا، تو اس بیوہ خاتون نے اس بچے کو اپنے ساتھ لیا اور مکتب کے اندر عبداللہ ابن عباس مکتب میں لے جا کے اس بیوہ نے یہ کہا، استاد جی، میرے پاس دینے کے لیے تو کچھ نہیں ہے، ایک یتیم ہے، میرا دل چاہتا ہے اس یتیم کو اللہ کا قرآن پاک پڑھا دیجئے، مجھے امید ہے اگر یہ قرآن پاک پڑھے گا تو دنیا میں رہتے ہوئے اس بات کو جانے گا کہ ماں کے پاؤں کے نیچے جنت ہے اور باپ جنت کا دروازہ ہے، یہ بات سمجھے گا کہ ماں باپ کو ایک مرتبہ محبت کی نگاہوں سے دیکھوں گا تو ایک مقبول حج کا ثواب مل جائے گا، یہ سمجھے گا کہ پڑوسی کے ساتھ اچھا ویوہار کرنا چاہیے
چاہیے، رشتہ داریوں کو نبھانا چاہیے، ماں باپ کو خوش رکھنا چاہیے، کسی کو تکلیف نہیں پہنچانا چاہیے۔ استاد جی، ایک یتیم موتی کو لے کے آئی ہوں، آپ اس کو اللہ کا قرآن پڑھا دیجیے۔ استاد نے کہا ٹھیک ہے، سامنے بٹھایا، اور بٹھانے کے بعد استاد نے کہا، یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ رکھا۔ دوستو یاد رکھنا، حدیث میں آتا ہے جو یتیم کے سر کے اوپر ہاتھ رکھتا ہے اس کے سر پہ جتنے بال ہوتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کو اتنی نیکیاں عطا کرتا۔ اب استاد نے کہا، بیٹا ادھر تم میرے پیچھے پڑھو۔ تو استاد نے پڑھا، پڑھو بیٹا، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جب استاد نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تو بچے کی تتلائی ہوئی زبان، چھوٹا بچہ توتا بولتا ہے، تتلائی ہوئی زبان سے اس بچے نے پڑھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ رب العزت نے وحی نازل کی، اے عیسیٰ، یہ آدمی گنہگار تھا، یہ میرا باغی تھا، اس نے بغاوت میں زندگی گزاری تھی، لیکن اس کے معصوم بچے نے زمین پر بیٹھ کر میرا نام لیا اور مجھے رحمان اور رحیم پکارا اور میرے ہی نام سے بات کو شروع کر دی۔ عیسیٰ، میں اس بات کو گوارا نہیں کرتا ہوں، میں اس بات کو پسند نہیں کرتا ہوں کہ جس کا بچہ زمین کے اوپر بیٹھ کر میرا نام لے اور میں اس کے باپ کو زمین کے نیچے آزاد کروں۔ اس بچے کے ایک بسم اللہ پڑھنے کی برکت سے باپ کو دوزخ سے نکال کے جنت میں پہنچا دیا۔ دوستو، آپ خوش قسمت ہیں، ان بچوں اور بچیوں نے پورا کا پورا قرآن پاک پڑھا ہے، یہ بہت بڑی دولت ہے۔ ہمارے حضرت مولانا رشید احمد صاحب رحمۃ اللہ علیہ، آپ میں سے بہت سے حضرات دارالعلوم پوکھرن آئے ہوں گے، حضرت رحمۃ اللہ علیہ اکثر فرماتے تھے، جس باپ نے اپنے بچی کو قرآن پاک پڑھایا، جس باپ نے اپنے بچے کو قرآن پاک پڑھایا، اس باپ نے اپنی اولاد کو سب کچھ دے دیا، اگرچہ دنیا کی کوئی چیز اس کو نہیں دی۔ فرماتے، جس باپ نے اپنی بچی کو قرآن پاک پڑھا کر جہیز میں قرآن پاک دے دیا، اس باپ نے اپنی بچی کو سب کچھ دے دیا، اگرچہ دنیا کی کوئی جہیز کی چیز اس کو نہیں دی۔ اور جس باپ نے اپنے بچی کو لاکھوں اور کروڑوں کا جہیز دیا لیکن اپنی بچی کو قرآن پاک نہیں پڑھایا، اس باپ نے اپنی بچی کو کچھ بھی نہیں دیا۔ کیوں دوستو؟ کہ ہم لوگ دنیا میں نہ ہمیشہ رہیں گے نہ ہمیشہ رہیں گے، یہ بچیاں جب بڑی ہوں گی، ماں باپ دنیا سے چلے جائیں گے، یہ بچیاں سسرال جائے گی اور صبح کو اٹھے گی، وضو کرے گی، نماز پڑھے گی، اور جب قرآن پاک ہاتھ میں لے گی تو اس کے ذہن میں اس بچی کے وہ نقشہ آئے گا کہ جب سے اس نے قرآن پاک پڑھا ہے، وہ بچی اس تصور کرے گی، ماجیوں کی ڈھانی کے اندر میں صبح میں اٹھتی تھی اور میری ماں مجھے ناشتہ کرواتی تھی، میری ماں مجھے کھلا پلا کے تیار کرتی تھی اور میرے سر پہ دوپٹہ ڈالتی تھی اور کہتی تھی، بیٹی مکتب میں جا، اللہ کا قرآن پڑھ لے، تیری زندگی بھی سمر جائے گی اور میری زندگی بھی سمر جائے گی۔ اور میرا باپ دروازے پہ انتظار کرتا تھا کہ کب میری بیٹی مدرسے اور مکتب کے لیے روانہ ہوگی، میں اس کے سر کے اوپر شفقت بھرا، محبت بھرا ہاتھ پھیر کے کہتا ہوں، بیٹی جا مکتب میں اللہ کا قرآن پڑھ دے۔ اب بچی قرآن ہاتھ میں لیا ہے اور یہ تمام خیالات اس کے دل کے اندر آ رہے ہیں، پھر بچی قرآن پڑھ کے آنسو بہاتی ہے، ماں بھی قبر کے حوالے ہو گئی، باپ بھی قبر کے حوالے ہو گئے، اللہ میں نے جو کچھ پڑھا ہے ان دونوں کی روحوں کو اس کا ثواب عطا فرما۔ ہم قبروں میں سوئے رہیں گے اور فرشتے کہیں گے،
اے بندہ خدا اٹھ، اے بندی خدا اٹھ، تیری بچی نے آج قرآن پاک کا اتنا حصہ پڑا ہے اور تجھے اس کا ثواب بخشا ہے۔ حدیث میں آتا ہے سونے کے طبق کے اندر اس ایثار ثواب کو سجا کر فرشتہ قبر میں جائے گا اور ان کو پیش کرے گا، بہت خوش ہو جائیں گے ماں باپ، بہت اچھا کیا، بہت اچھا کیا کہ ہم نے اپنے بچی اور بچوں کو قرآن پاک پڑھا دیا، اسی لیے ہر روز ہمارے لیے ایثار ثواب کا پارسل آتا ہے۔ اسی لیے دوستو بزرگوں اللہ فرماتا ہے خود بھی آگ سے بچو اور اپنے اہل و عیال کو بھی بچاؤ۔ اور اہل و عیال کو کیسے بچاؤ گے؟ ابھی جس طرح یہ دین سیکھ رہے ہیں ان کو دین سکھاؤ، اور اس کے لیے جو قربانی دینی پڑے۔ میں آپ کو مبارکباد دیتا ہوں اس بات کی کہ میرا تعلق آپ جانتے ہوں گے دارال علوم پوکھرن سے، جو 106-107 سال پرانا ادارہ ہے، اور تقریباً 40 سال سے میں اس ادارے میں ہوں، اور اس ادارے کی نسبت سے پورے راجستھان میں ہمارا جانا ہوتا ہے۔ ہم مکتب بھی دیکھتے ہیں، مدرسہ بھی دیکھتے ہیں، بچوں کی پڑھائی بھی دیکھتے ہیں۔ الحمدللہ آپ کے یہ بچے اور بچیاں بہترین قرآن پاک پڑھتی ہیں۔ ہمیں اس کے لیے، مجھے یہ معلوم ہوا کہ بچے پڑھتے کہاں ہیں، ابھی جہاں ہمیں ٹھہرایا گیا وہ چھوٹی سی کوارٹر تھی، تو میں نے پوچھا بچوں کا مکتب کہاں ہے، ان کے پڑھنے کے لیے الگ سے کوئی مدرسہ ہے یا نہیں ہے؟ تو مجھے معلوم ہونے کے پتا کہ یہ تو مسجد کے اندر ہی پڑھتے۔ نہیں، آپ اس کی کوشش کرو الگ سے ان بچوں کے لیے اور بچیوں کے لیے الگ الگ پڑھنے کے آپ مکان بناؤ، اس میں آپ کا سرمایہ لگاؤ۔ اگر آپ کا سرمایہ آپ اس میں لگا دیں گے تو میں اس رات کے سناٹے میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، اس سینے سے نکلی ہوئی بات ہے اور اس زبان سے بولتا ہوں جس میں قرآن پاک محفوظ ہے، آپ نے اپنے مکان بنانے کے لیے 10 لاکھ روپے لگا لیے اور یہاں صرف آپ نے 10-20 ہزار روپے دے دیے، آپ کے سانس کا ڈورا نکل جائے گا اور 10 لاکھ والے مکان میں آپ کو رہنے کے لیے کوئی نہیں رکھے گا۔ بیٹا بھی کہتا ہے جلدی کرو، ارے بیوی کہتی ہے جو رفیقہ حیات ہے، زندگی بھر ساتھ رہی ہے، وہ کہتی ہے میری سہیلیوں میرے پاس رہو، مجھے تو اس لاش سے ڈر لگتا ہے۔ ارے یہ تو وہی آدمی ہے جس کے ساتھ تو نے زندگی گزاری ہے، وہ کہتی ہے نہیں مجھے اس لاش سے ڈر لگتا ہے، میں اکیلی نہیں رہ سکتی، 10 لاکھ کے مکان میں کوئی نہیں رہنے دے گا، آپ کا اگر قیمتی لباس ہے اس کو چاک کر کے اتارا جائے گا، آپ کی قیمتی گھڑی ہے وہ بھی اتار لی جائے گی، کچھ بھی ساتھ نہیں چلے گا۔ لیکن دوستو یاد رکھنا، اس مدرسے اور مکتب کی تعمیر میں آپ کا پیسہ لگ گیا، جب جب اس میں بچے قرآن پاک پڑھتے رہیں گے تب تب آپ کو اس کا ثواب ملتا رہے گا اور آپ کے نامہ اعمال میں اس کا حصہ ملتا رہے گا۔ اسی لیے آج پورا مجمع، اگر تو آپ مختصر ہیں لیکن آپ کا جذبہ دیکھ کے مجھے بہت خوشی ہوئی کہ انعام دینے والوں کی لائن لگی ہوئی ہے، ایسے بہت کم جگہ میں دیکھنے میں ملتا ہے کہ ہر ایک لائن سے کھڑا ہے کہ مجھے ان بچوں کو، ان کے اساتذہ کو انعام دینا ہے۔ واقعی اللہ نے آپ کو خرچ کرنے کی توفیق بھی دی ہے، ایک قدم اور بڑھائیے اور ایسا ارادہ کر دیجئے، اللہ آج میں ارادہ کرتا ہوں اپنے بڑے ماں باپ کے ایثار ثواب کے لیے میں مکتب کی تعمیر میں اتنا خرچ کروں گا، نیت آپ آج کر لیں گے اور آج ہی کا آج ان کی قبروں میں ثواب ملنا شروع ہو جائے۔ کیونکہ مومن جب نیت کرتا ہے، مومن کو انعام ہے، ابھی حج نہیں کیا ہے لیکن ارادہ ہو گیا ابھی مجھے حج کرنا ہے، اب اس کو ثواب حج کا ملنا شروع ہو جائے۔ اسی لیے نیت کریں کہ ہمیں یہ انتظام کرنا ہے، کریں گے نا، اللہ تعالیٰ آپ کے ارادوں کو پورا فرمائے اور اس مکتب کو آباد فرمائے۔ چند روز پہلے ہمارے عزیزم مفتی محمد موسیٰ صاحب، جو بہت چھوٹی عمر میں دارالعلوم پوکھرن آ گئے تھے، اور مجھے یہ معلوم ہوا کہ شاید وہ نگرانی بھی اس مکتب کی کرتے ہیں، بہت چھوٹی عمر میں تھے اور ان کی شروع سے یہ تمنا تھی کہ قرآن پاک کو صحیح پڑھا جائے۔ یہ جب وہاں دارالعلوم پوکھرن میں پڑھتے تھے
तो पूरे राजस्थान का मुसाबका हुआ, कंपटीशन पूरे राजस्थान के मदरसों का हुआ। तो हमने इनको एक फरा के अंदर जो अम्पारा पढ़ा जाता है, उस वक्त छोटे थे, अम्पारा पढ़ा हुआ था, उस फरा में इनको हमने मुकाबले के लिए पेश किया। और इशातुल उलूम अक्कलकुआ से हकम लोग गुजरात से आए थे, अल्हम्दुलिल्लाह इन्होंने पूरे राजस्थान में पहली पोजीशन हासिल की। फिर दूसरी मर्तबा अजमेर में हुआ मुसाबका, उस वक्त इनके 10 पारे हो चुके थे, अजमेर में इनको वहां पेश किया गया, पूरे राजस्थान का मुसाबका था, वहां भी इनकी पोजीशन आई। और हमें दारुल उलूम पोखरण को खत लिखा गया कि इनको आप अक्कलकुआ मुसाबका है वहां पर लेके आए, मैं खुद इनको वहां लेके गया था। दोस्तों मुझे बहुत खुशी है, आज इन हजरात की मेहनत देख के दुआएं निकलती है, अल्लाह इन तमाम हजरात जो यहाँ तशरीफ फरमाए इनको कुरान पाक की खिदमत के लिए कबूल फरमा दे और इनके फेज को जारी व सारी फरमाए। अब वक्त बहुत हो चुका है, हमें लंबा सफर है, हमारे सफर के साथी हैं कैप्टन छोटू खान जो आर्मी से एनएसजी से कैप्टन से रिटायरमेंट हुए और मेरे बहुत अजीज दोस्त हैं बचपन के। आज उनसे मैंने बात की तो उन्होंने कहा मैं भी प्रोग्राम सुनने के लिए चलूँगा। और मौलाना शमसुद्दीन साहब जो नायब नाजिम तालीमात हैं मदरसा खादिम इस्लाम भाकरी की ढानी के, और भी कुछ साथी हैं, आप दुआ फरमाएं अल्लाह ताला हमें जिंदगी के आखिरी सांस तक खुलूस लिल्लाहियत के साथ, इज्जत व सुरखरुई के साथ और सेहत व आफियत के साथ दीनी खिदमत के लिए कबूल फरमाए। और अल्लाह इस मकतब को दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की नसीब फरमाए। और जो लोग इसमें हिस्सा ले रहे हैं या इसको मोहब्बत की निगाहों से देखते हैं, अल्लाह उन सब के घरों में रहमतें और बरकतें नाजिल फरमाए, रिज़्क की वसअतें अता फरमाए, आसमानी और दुनियावी बलाओं से और मोहलक और खतरनाक बीमारियों से अल्लाह उन सब की हिफाजत फरमाए। और दुआ फरमाए अल्लाह इस उम्मत के हाल पर रहम फरमाए। दोस्तों आखिर में मैं अर्ज करूंगा कि इस वक्त ईमान पे डाका डालने वाली बहुत बड़ी तहरीकें चल रही है, अगर हमने इस वक्त अपने इन मासूम बच्चों को इन मकतब से इन मदरसों से नहीं जोड़ा गया, हमें स्कूल में भी पढ़ाना है, क्योंकि हमें जहां एक हाफिज़े कुरान की ज़रूरत है, हमें एक तहसीलदार की भी ज़रूरत है, हमें एसडीएम की भी ज़रूरत है, हमें वकील की भी ज़रूरत है, हमें हर गवर्नमेंट के हर महकमे में हमें अपने अफराद की ज़रूरत है, उसके लिए हमें तालीम हासिल करना है। लेकिन उसके साथ साथ ज़रूर उनको इतना पढ़ा दीजिए कि वो ये जान सके मेरा अल्लाह कौन है और मेरे रसूल कौन है, मेरा मजहब क्या है और मुझे किस तरह ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। इंशाअल्लाह इस मकतब और मदरसों से बच्चा जुड़ गया, इस मुल्क का वफादार बन के रहेगा, गरीबों मिस्कीनों की मदद करने वाला बनेगा, तुम्हारे माँ बाप की आंखों की ठंडक और दिल का सुरूर बन जाएगा। अल्लाह ताला कहने से ज्यादा अमल की तौफीक अता फरमाए। व आखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। Thanks for watching. Don't forget to like, comment, share and subscribe to Al-Wahid channel.